سپریم کورٹ رجسٹری میں مفاد عامہ سے متعلق کیسز کی سماعت چیف جسٹس ثاقب نثار کی عدالت آمد عدالت کے باہر سرکاری بینک کے ریٹائرڈ ملازمین سراپا احتجاج انصاف کی اپیل ایک سائل کی چیف جسٹس کے قافلے کے آگے آنے کی کوشش پولیس اہلکاروں نے پکڑ کر پیچھے ہٹا دیا نیب کو شہباز شریف سے جیل میں تفتیش کرنے کی اجازت شہباز شریف کے خلاف آمدن سے زائد اثاثے بنانے کی تحقیقات احتساب عدالت نے تفتیش کے لیے نیب کی درخواست منظور کر لی نیب حکام نے 2007 سے 2018 تک کے اکاؤنٹس اور جائیداد کا ریکارڈ حاصل کر لیا پیراگون سکینڈل خواجہ برادران کی آج احتساب عدالت میں پیشی نیب حکام سعد رفیق اور سلمان رفیق کے جسمانی ریمانڈ میں توثیق کی درخواست کریں گے جوڈیشل کمپلیکس کی سیکیورٹی سخت پولیس اور رینجرز کے دستے تعینات عدالت کو جانے والے تمام راستے کنٹینرز اور خاردار تاریں لگا کر بند ایم یو کالج سے سیکرٹیریٹ چوک تک لوور مال دونوں طرف سے بند شہریوں کو شدید مشکلات کوڑے کے خلاف جنگ لاہور نیوز کے سنگ وارننگ جرمانے اور شو کاسٹ نوٹس کام آ گئے باغوں کے شہر میں صفائی مہم کا دوسرا روز ایل ڈبلیو ایم سی کا عملہ اور گاڑیاں شہر کے گلی کوچوں سے کوڑا اٹھانے میں مصروف اندرون شہر بھی کوڑے کے ڈھیر اٹھائے جانے لگے صفائی کمپنیز کو روزانہ 100 ٹن کوڑا اٹھانے کا ٹاسک صفائی ورکرز کی آج اور کل کی چھٹیاں منسوخ آپ کی خدمت میں لاہور نیوز ایک قدم اور آگے اگر آپ صفائی کے معاملات پر سخت پریشان ہیں گندگی اور تعفن سے آپ کا علاقہ کچرا کنڈی بن چکا کوڑے اور گندگی کی فوری فوٹیج یا تصویر بنائیں اور بھیج دیں لاہور نیوز کے اس نمبر پر عوامی خدمت ہے بہانہ لاہور نیوز آپ کے شانہ بشانہ نئے سال کی پہلی بارش شہر دھل گیا سردی میں اضافہ دھند کی چھٹی آزادی چوک گلبرگ ٹاؤن شپ ستو کتلا ڈیوس روڈ گڑی شاہو اور نسبت روڈ سمیت مختلف علاقوں میں باران رحمت آسمان پر سرمئی بادل منڈلانے لگے ٹھنڈی ہواؤں کے پھیرے درجہ حرارت 6 ڈگری پر آ گیا محکمہ موسمیات نے وقفے وقفے سے بارش کی نوید سنا دی